پیدائش دسواں باب. نوح کے بیٹوں سم، حام اور یافت کی اولاد یہ ہیں. طوفان کے بعد ان کے ہاں بیٹے پیدا ہوئے. بنی یافت یہ ہیں: جمر اور ماجوج اور مادی اور یاوان اور توبل اور مسک اور تیراس. اور جمر کے بیٹے اشکناز اور رفیت اور تجرمہ. اور یوان کے بیٹے علیسا اور ترسوس، کتی اور دودانی. قوموں کے جزیرے انہی کی نسل میں بٹ کر ہر ایک کی زبان اور قبیلے کے مطابق مختلف ملک اور گروہ ہو گئے. اور بنی حام یہ ہیں: کوش اور مصر اور فوت اور کینان. اور بنی کوش یہ ہیں: سبا اور حویلا اور سبتا اور راما اور سبتکیا. اور بنی راما یہ ہیں: سبا اور دوان. اور کوش سے نمرود پیدا ہوا. اور روئے زمین پر ایک سورما ہوا، اور خداوند کے سامنے وہ ایک شکاری سورما ہوا. اس لیے یہ مثال چلی کہ خداوند کے سامنے نمرود سا شکاری سورما. اور اس کی بادشاہی کی ابتدا ملک سنار میں بابل اور ارک اور اوکاد اور کلنا سے ہوئی. اسی ملک سے نکل کر وہ آسور میں آیا، اور نینوا اور رہوبوت اور ایر اور کلے کو، اور نینوا اور کلے کے درمیان رسن کو جو بڑا شہر ہے بنایا. اور مصر سے لودی اور انامی اور لہابی اور نفتوہی اور فتروسی اور کسلوہی، جن سے فلسطی نکلے، اور کفتوری پیدا ہوئے. اور کینان سے سیدا جو اس کا پہلوٹھا تھا، اور ہت اور یبوسی اور اموری اور جرجاسی اور ہوی اور ارکی اور سنی اور اردادی اور سماری اور حماتی پیدا ہوئے. اور بعد میں کینانی قبیلے پھیل گئے. اور کینانیوں کی حد یہ ہے: صدا سے غزہ تک جو ججار کے راستے پر ہے، پھر وہاں سے لاسا تک جو صدوم اور امورا اور ادما اور ہنیبان کی راہ پر ہے. سو بنی حام یہ ہیں جو اپنے اپنے ملک اور گروہوں میں اپنے قبیلوں اور اپنی زبانوں کے مطابق آباد ہیں. اور سم کے ہاں بھی جو تمام بنی ابر کا باپ اور یافت کا بڑا بھائی تھا، اولاد ہوئی. بنی سم یہ ہیں: علیام اور آسور اور عرف قصد اور لود اور ارام. اور بنی ارام یہ ہیں: اوز اور حول اور جتر اور مس. اور عرف قصد سے سلحہ پیدا ہوا، اور سلحہ سے ابر، اور ابر کے ہاں دو بیٹے پیدا ہوئے. ایک کا نام فلج تھا، کیونکہ زمین اس کے ایام میں بٹی، اور اس کے بھائی کا نام یکتان تھا. اور یکتان سے المعداد اور سلف اور حسار، مادت اور عراق، اور حدرام اور اوزال اور دکلا، اور اوبل اور ابیمائل اور سیبا، اور آفیر اور حویلا اور یوباب پیدا ہوئے. یہ سب بنی یکتان تھے. اور ان کی آبادی میسا سے مشرق کے ایک پہاڑ سفار کی طرف تھی. سو بنی سم یہ ہیں جو اپنے اپنے ملک اور گروہوں میں اپنے قبیلوں اور اپنی زبانوں کے مطابق آباد ہیں. نوح کے بیٹوں کے خاندان ان کی گروہوں اور نسلوں کے اعتبار سے یہی ہیں. اور طوفان کے بعد جو قومیں زمین پر جا بجا منقسم ہوئیں، وہ انہی میں سے تھیں.